الرحمن الرحیم. سارے پشاور کے شہریوں کو کل میں دعوت دے رہا ہوں، رنگ روڈ پہ انشاءاللہ ہم ایک بڑا جلسہ کریں گے شام کو 5:30 بجے. امید ہے کہ آپ سب اس میں شرکت کریں گے، اور اس میں انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ جو موجودہ صورتحال ہے پاکستان کی اس کے اوپر بات کروں گا.